शान स्वीट्स एंड बेकर्स के शानदार इफ्तिताह के बाद पहले 15 दिन शानदार डिस्काउंट ऑफर। मिक्स मिठाइयाँ 350 रुपए की बजाय 320 रुपए में, प्लेन ब्रेड 70 रुपए की बजाय सिर्फ 50 रुपए में, और फास्ट फूड की तमाम वैरायटी पर पूरे 20% डिस्काउंट। शान स्पेशल मिठाइयाँ, केक्स के अनगिनत और मुनफरिद जायके, मजेदार हलवा चाट, फ्रेश जूसेस, आइसक्रीम और फास्ट फूड की इंतहाई मजेदार डिशेस। शान स्वीट्स एंड बेकर्स, महे रोड, नज़्द HBL, GT रोड, सराय आलमगीर। मजीद मालूमात के लिए बट ब्रदर्स 03016276048 एंड 03015659960। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں بے حد دلی مشکور ہوں اپنے سرائے عالمگیر کا، انہوں نے بہت زیادہ محبت کا اظہار فرمایا ہے اور ہماری اس خوشی کو اور دوبالا کیا ہے۔ جتنے بھی ہیں، بزرگ ہیں، پیر بھائی ہیں، جتنے، سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور دلی بے حد مشکور ہوں۔ اپنے نام کی طرح شان سویٹس کا کام بھی شاندار ہے، بہترین ذائقہ، منفرد روایت اور بہترین ان کے انتظامی امور ہیں۔ اللہ کریم ان کی شان میں مزید اضافہ فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں شان بیکرز پر آیا ہوں اور میں ان کو اپنی دل کی تاگرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے اور ان کی کوالٹی بہت اچھی ہے۔ یہاں پہ جتنی بھی شاپس ہیں ان کی مناسبت، اگر ہم ان کے ریٹ کو دیکھتے ہیں تو ان کا ریٹ بھی بالکل مناسب ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو اسی ورائٹی کے ساتھ ترقی عطا فرمائے اور اس کو برقرار رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم جناب۔ ہماری جی شان سویٹ، ٹھیک ہے، شاز ہے، اپنی پیار ہے، جو انہوں نے کام کر کے دکھا دی ہے، جو کی ہے وہ کر کے دکھا دی ہے کہ شان سویٹ ہے کیا، ٹیسٹ وائز بھی اور کام وائز بھی، اور جو نظر آ رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ پیر صاحب آئے ہیں، پراپر استقبال ہوا ہے، کام ہوا ہے اور کام کر کے دکھایا ہے، اور ماشاء اللہ یہ تھی ہماری شان سویٹ۔ بہت اچھی ورائٹی، بہت دل سے مشکور۔